خادمین ثقافت نور میمن حالائی پارا سندھ جی ثقافت میں ایک نئے باب جی شروعات کی وی ہے ان حوالے سے نور میمن حالائی بدھایو تا موہن جو دڑو ما ملل موہرن کے ہن اجرکن جی روپ میں نکھارے نروار کیو ہے ہن بدھایو تا سندھ جی عظیم ائی قدیم تہذیب موہن جو دڑو ما جے کے مہرو ملیو ہیں انن کے ہن وری کوشن ائی جذبے سا اجرکن جی شکل میں آندو ہے موہن جو دڑو جے مہرن ما ٹھیل ان جو ٹکرو ان انڈس نمار رکھو ویو آئے جے کو ڈسن میں تمام گھنو سہنو لگے تھو انڈس نما اجرک جے خاص گال یہ آئے تو ان میں تواں کے قدیم تہذیب جو مہرو چٹل ڈسن میں دیوں